नाज़रीन, ईरान के ऊपर दूसरा बड़ा अटैक कर दिया गया तबरेज़ शहर पर। शुमाल मगरबी इलाके ईरान के वहां पर तबरेज़ पर जो है अटैक किया गया, दूसरा बड़ा अटैक किया गया। नेतन्याहू मुल्क से फरार हो चुका है। पाकिस्तान ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर मुज़म्मती करारदाद मंजूर कर लिया। पाकिस्तान ने जो रिस्पॉन्स दिया है उसके बाद इसराइल में खलबली मच चुकी है और नेतन्याहू अपने तैयारे में जो है वो भाग कर जो है निकल चुका है मुल्क से। एक नामालूम मकाम पर जो है वो पहुंच चुका है, भाग चुका है। रूस की जानिब से रिस्पॉन्स सामने आया, चीन की जानिब से रिस्पॉन्स सामने आया है। सूरत हाल इस वक्त कशीदा हो चुकी है। ईरान की जानिब से 100 ड्रोन भेजे गए हैं। ईरान की प्रॉक्सीज नाज़रीन इस वक्त एक्टिव हो चुकी है। हिजबुल्लाह लबनान पर से वहां से जो है अटैक कर सकता है। इसके साथ साथ यमन के हौसी अटैक कर सकते हैं। शाम के अंदर नाज़रीन जो बशारुल असद है, बशारुल असद की रिजीम खत्म होने के बाद अहमद अशरा की मौजूदगी में वहां पर कुछ रेजिस्टेंस ग्रुप्स अभी भी मौजूद है। तो नाज़रीन ईरान की जानिब से 3 से 4 जगहों पर जो है वो अटैक किया जा सकता है और ईरान की जानिब से एक बहुत बड़ा और भरपूर जवाब दिया जाएगा। नाज़रीन ईरान की सरजमीन पर सुर्ख परचम को लहरा दिया गया है। बदले का जो है वो इशारा दे दिया गया है। उनके सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की जानिब से ऐलाने जंग कर दिया गया है। जोहरी तनसीबात पर जो निशाना बनाया था उसके अंदर कौन कौन जो है वो शहीद हुआ है, कौन कौन से कमांडर शहीद हुए हैं। पासदाराने इनकलाब के नाज़रीन सरबरा शहीद हो चुके हैं। ईरान के जो है वो मुख्तलिफ कमांडर्स, फौजी कमांडर जो है वो शहीद हो चुके हैं। उनके खातीन बच्चे शहीद हो चुके हैं, जख्मी हो चुके हैं। 6 अहम साइंसदान, उनके जो है न्यूक्लियर साइंसदान, एटॉमिक साइंसदान, वो भी नाज़रीन शहीद हो चुके हैं। और अहम खबरें इस वक्त सामने आती जा रही हैं जो कि हम आप तक पहुंचा रहे हैं। और ईरान के ऊपर ये जो अटैक किया गया था, सबसे पहले नाज़रीन ये फिजाई हमला किया गया था जिसके अंदर बहुत से जो कमांडर इन चीफ हुसैन सलामी थे वो शहीद किए गए। न्यूक्लियर साइंसदान फरीदोन अब्बासी, इसके बाद फरीदोन अब्बासी के बाद मोहम्मद मेहदी तेहरानची भी शहादत जो है उनकी तस्दीक हो चुकी है। और ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई जो है उनके मुशीर अली शमखानी भी इजरायली हमले में शहीद हो चुके हैं। अहम ऑफिशियल्स नाज़रीन ये शहीद हुए हैं और अब ईरान की जानिब से सिर्फ और सिर्फ रिस्पॉन्स का इंतजार किया जा रहा है। ईरान के अंदर मुजाहिरे शुरू हो चुके हैं। ईरानी अवाम इस वक्त सड़कों पर निकल चुकी है और ईरानी अवाम जो है भरपूर जवाबी वार देने के लिए तैयार हो चुकी है। इजराइल पर नाज़रीन 100 से ज्यादा ड्रोन से हमला किया गया। सबसे पहला हमला था जो कि किया गया। इजरायली तर्जुमान के मुताबिक चंद घंटों में ईरान ने 100 से ज्यादा ड्रोन जो है वो भेजे हैं और आइंदा आने वाले चंद घंटे हमारे लिए इंतहाई सख्त होंगे। ये इजराइल की जानिब से मौक़िफ़ सामने आया है। इजराइल ने यह बयान जारी किया है पूरी दुनिया के सामने। और नाज़रीन उसके बाद ईरान के जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामने उन्होंने ऐलान जंग भी कर दिया है। हाई अलर्ट पर जो है इस वक्त ईरानी फौज है, ईरानी मिलिट्री है और ईरानी अवाम जो है सड़कों पर निकलकर अपनी कौम जो है अपनी फौज को वो जो है खराज अकीदत पेश कर रही है। उनके साथ शाना बशाना खड़े होने का एक अज़्म का इजहार भी कर रही है। नाज़रीन इसके साथ साथ जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई है वो ये स्टेटमेंट सामने आई है कि इजराइल ने ईरान के खिलाफ जुल्म से भरा खून रेज जुल्म किया। इजराइल ने अपने लिए एक कड़वा अंजाम तैयार कर लिया है। बड़े पैमाने पर जवाबी कार्रवाई की तैयारी हमने कर ली है। अवाम परेशान ना हो। इजराइल और अमेरिका को भारी कीमत जो है वो अदा करना पड़ेगी। नाज़रीन इसके साथ इजराइल के साथ अमेरिका को भी हमले की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। यह तर्जुमान सरबराह ईरानी अफवाज ब्रिगेडियर जनरल अबुल फजल शिकारची ने बयान सामने दिया है और वो ये कह रहे हैं कि दुश्मन ने ईरान पर हमला करके एक बहुत बड़ी, एक संगीन गलती की है। इजराइल पर यह हमले अमेरिका की मदद से किए गए। मुल्क का दिफाई निजाम मुकम्मल तौर पर इस वक्त हाई अलर्ट पर है। नाज़रीन इसके बाद ईरान की जो है नेवी वो भी इस वक्त हाई अलर्ट पर है। ईरान की जोहरी अफजोदगी को निशाना बनाया गया। नाज़रीन सूरत हाल इंतहाई कशीदा इसलिए है और इसकी टाइमिंग जानना इंतहाई जरूरी है। इतवार को आज से एक दिन बाद नाज़रीन, कल हफ्ता है परसों इतवार को आखिरी फेज होना था अमेरिका और ईरान के दरमियान। वो जो एटमी डील एक चल रही थी, न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर जो मुज़ाकरात हो रहे थे और नाज़रीन ऐन उसी मौके पर जब ये डील होने वाली थी, अपने फाइनल इख्तितामी मराहिल में पहुंच चुकी थी, इजराइल की जानिब से हमला कर दिया जाता है ईरान पर, उनकी जोहरी तनसीबात पर यह इस बात का सबूत है कि वो नहीं चाहती थी कि यह डील फाइनलाइज हो। खित्ते के अंदर उभरती हुई ताकत जो है ईरान, जिसने यूरेनियम को अफजोदा कर लिया था, न्यूक्लियर और वो काफी करीब पहुंच चुके थे एटॉमिक प्रोग्राम के। अब नाज़रीन उन पर हमला करना, उन पर निशाना बनाना, वो नहीं चाहता था इजराइल के ये एटॉमिक पावर बने, एटमी ताकत ईरान को कभी भी ये नहीं बनने देना चाहता था, जिसकी वजह से उन्होंने ये एक बहुत बड़ा हमला किया। हमने आपको कल बताया था नाज़रीन के अंदर 24 से 48 घंटे इंतहाई अहम है। आइंदा 24 से 48 घंटों के अंदर हमला हो सकता है, सूरत हाल कशीदा हो सकती है। क्यों? क्योंकि अमरीकी मीडिया ने इस बात का दावा किया था, अमरीकी मीडिया ने कहा था कि हमें जो है खबरें मौसूल हुई और हमें इजराइल ने ये
کہا ہے اور یہ بیانات جاری کیے گئے ہیں, یہ ان کے ذرائع سے یہ معلومات حاصل ہوئی ہیں کہ وہ ایران پر حملہ کریں گے. اور ناظرین وہی ہوا, امریکہ نے مکمل طور پر علیحدگی اختیار کر لی. روس کی جانب سے بیان سامنے آئے, چین کی جانب سے بیان سامنے آئے, اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جانب سے بیان سامنے آئے. پاکستان کے بعد جب یہ بیان جاری کیا گیا پاکستان نے کہ ہم ایران کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں, ہم مذمت کرتے ہیں ایران کے اوپر یہ جو حملہ کیا گیا, جو اٹیک کیا گیا. اور ناظرین اس کے ساتھ ساتھ متفقہ طور پر سینٹ کے اندر قرارداد منظور کی جاتی ہے, مذمتی قرارداد منظور کی جاتی ہے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی جانب سے. اور پورے پاکستان کو یہ کہا جاتا ہے کہ پورا پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے, اپنے برادر ملک جو ہے وہ ایران کے ساتھ کھڑا. اور اسرائیل کے اس اقدام کو جو ہے وہ شدت پسندانہ قرار دیا گیا, انتہا پسندانہ قرار دیا گیا, اور یہ کہا گیا کہ یہ عالمی امن کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بجا رہا ہے. عالمی امن کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ خطرہ قرار دیا جا رہا ہے. ناظرین اس کوشش کو, اس اقدام کو جو کہ اسرائیل کی جانب سے کی گیا, اور اسرائیل کرے گا ایسا. ناظرین ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, انہوں نے پہلا اٹیک کیا, دوسرا اٹیک کیا, کیونکہ ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے. ناظرین یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس, لیٹسٹ اسٹیٹمنٹ جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی نیوکلیئر فیسلٹیز پر اور ہم ان کی میزائل فیسلٹیز پر اٹیک کئی روز تک جاری کریں گے. ناظرین خطے کے اندر صورتحال کشیدہ ہو چکی ہے, پاکستان کے بارڈرز تک جنگ پہنچ چکی ہے. پاکستان نے بھی سٹانس دے دیا ہے, چین نے بھی کہا ہے کہ یہ عالمی امن کے لیے ایک خطرہ ہے, اور ہم جو ہے وہ ایران کی خود مختاری کی دفاع کرنے کے لیے جو ہے مکمل طور پر تیار ہیں, ان کے ساتھ کھڑے ہیں. روس کی جانب سے بھی اس کو جارحانہ اقدام قرار دیا گیا ہے. اب ناظرین سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ کیا مکمل دوبارہ اٹیک کیا جائے گا یا پھر نہیں. ہر جگہ پر صرف ایک ہی بات کی جا رہی ہے تمام مسلم ممالک کی جانب سے, اور اس وقت مسلم امہ کے اندر ایک آگ پھیل چکی ہے, اور وہ آگ ہے بدلے کی آگ. سرخ پرچم جو ہے وہ لہرا دیے گئے ہیں ایران کی سرزمین پر, اور ان سرخ پرچموں کے بعد بدلے کا اعلان کیا گیا ہے, اعلان جنگ کیا گیا ہے. اور ناظرین اعلان جنگ جب ہوگا تو بہت بڑا اور بہت شدید ہوگا. ایران اپنی پراکسیز کو بھی یوز کر سکتا ہے, لبنان کے اندر وہ حزب اللہ کو بھی یوز کر سکتا ہے, اس کے ساتھ ساتھ شام کے اندر احمد الشرع کی حکومت ہے لیکن اس کے باوجود وہاں پر ان کے کچھ ریزسٹنٹ گروپس ہیں, ان کو بھی یوز کیا جا سکتا ہے. یمن کے حوثیوں کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, اور پھر اسرائیل کے خلاف اپنے بیلسٹک میزائلز اور ہائپرسونک بیلسٹک میزائلز کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اینڈ دیٹس دا ریزن انہوں نے یہ بیان دیا ہے, اسرائیل نے یہ کہا ہے کہ ہم کئی روز تک ایران کے بیلسٹک میزائلز کو نشانہ بنائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ہم ان کے جوہری پروگرام کو نشانہ بنائیں گے. اس کا مطلب یہ تھا کہ ایران بہت قریب پہنچ چکا تھا, یا پھر ایران بہت قریب پہنچ چکا ہے ایٹمی ملک بننے کے. دیٹ از دا ریزن کہ ان کو خطرے کی گھنٹیاں بجتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. ناظرین تل اویو کی بات کریں, اسرائیل کی بات کریں تو وہاں پر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. وہاں پر لوگوں کو زیر زمین چھپنے کے لیے کہہ دیا گیا. وہاں پر سڑکوں پر جو ہے ویرانیاں نظر آ رہی ہے, وہاں پر کوئی ایک بندہ نہ بندے کی ذات اس وقت نظر آ رہی ہے. اسپتالوں کے اندر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے, زیر زمین بنکرز کے اندر لوگ چھپ گئے ہیں. نیتن یاہو کے متعلق یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ ملک چھوڑ کر فرار ہو چکے ہیں, نامعلوم مقام پر اس نے خود کو منتقل کر دیا ہے. اور ناظرین صورتحال اس وقت انتہائی کشیدہ ہو چکی ہے, یہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں, اور آگے آنے والی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ بھی ہم آپ کو مسلسل بتاتے رہیں گے. لیکن ناظرین یہ تازہ ترین صورتحال ہے, اور اس کے بعد ناظرین اسپتالوں کے زیر زمین وارڈز بھی قائم کر دیے گئے ہیں. اور یہ بھی کہا گیا اسرائیلی حکام کی جانب سے, انہوں نے اپنے عوام کو یہ کہہ دیا کہ 1-2 ہفتے تک جو ہے وہ کھانے پینے کی اشیاء کو, اشیاء خوردونوش کو جو ہے وہ اپنے پاس جو ہے وہ رکھیں, محفوظ رکھیں, اور اپنے پاس اس کو گیدر کریں تاکہ آنے والی جو سچویشن ہے, خطرے کی جو سچویشن ہے, اس سے نمٹا جا سکے. ناظرین ایران کا رسپانس آیت اللہ خامنئی کی جانب سے وہ بڑا بروٹل ہوگا, کیونکہ انہوں نے اعلان جنگ کر دیا ہے. اور ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا رسپانس کیا ہوگا, کیونکہ ان کے رسپانس کے بعد ہی اس چیز کا فیصلہ کیا جا سکے گا, اس چیز کا تعین کیا جا سکے گا کہ یہ اسکلیشن کتنی آگے بڑھ سکتی ہے, یہ اسکلیشن مزید کہاں تک جائے گی. کیونکہ جنگ, ایران از ایٹ وار, ایران از ایٹ وار. دس از اے ویری سمپل اسٹیٹمنٹ. ایران کے اوپر جو ہے وہ جنگ مسلط کر دی گئی ہے, امریکہ نے ہاتھ کھڑے کر دیے. یہاں پر ناظرین کچھ سوال ہم یہ بھی پیدا ہوتے ہیں کہ آخر کیوں ایک طرف امریکہ مذاکرات کر رہا ہے ایران سے, فائنل فیز چل رہے ہیں, دوسری جانب اسرائیل اٹیک کر رہے ہیں ایران پر. یہ امریکہ کی مدد کے بغیر کیا ہو سکتا ہے؟ تو دفاعی ماہرین کی جانب سے, تجزیہ کاروں کی جانب سے, انالسٹس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بالکل بھی نہیں. اس حملے میں بھی امریکہ کی مدد حاصل تھی اسرائیل کو, اور ان کی مدد سے ہی انہوں نے یہ اٹیک کیا ہے. اگر بات کریں ہم ناظرین ان کی ملٹری کیپیبلٹی اور ملٹری اسٹرینتھ کی ہم بات کریں تو ناظرین ملٹری اسٹرینتھ جو ہے وہ اسرائیل کے پاس جو ہے فائٹر جیٹس کی اگر بات کریں, ان کے پاس 5th جنریشن کے فائٹر جیٹس موجود ہیں, لڑاکا طیارے موجود ہیں, جبکہ ایران کے پاس جو ہے وہ رشین ساختہ سخوئی موجود ہے, اور مگ ان کے پاس جو ہے فائٹر جیٹس موجود ہے. ایران کا دفاعی بجٹ جو ہے $10.3 بلین ہے, اور اسرائیل کا جو ہے وہ اس سے کافی زیادہ $27.5 بلین ہے. ناظرین ان کے پاس جو ہے بحری صلاحیتیں زیادہ موجود ہیں ایران کے پاس, اسرائیل کے پاس بحری صلاحیتیں اتنی موجود نہیں ہے. 2 ہی آپشن بچتے ہیں, نیوکلیئر
یا پھر بیلسٹک میزائل جن کی رینج 2000 سے لے کر 2500 کلومیٹر تک بھی ہے، ایران کے پاس وہ بیلسٹک میزائلز موجود ہیں۔ تو ناظرین اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہیں 2 تنصیبات کو نشانہ بنا رہے ہیں، اب رسپانس کا انتظار کیا جا رہا ہے ایران کا جو رسپانس ہوگا اس سے خطے کی صورتحال کا پتہ چلے گا کہ اسکلیشن مزید کہاں تک آگے جائے گی۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔